मुक़द्दस में बयान करता है, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, ऐ मेरे बंदो तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूं। ऐ मेरे बंदो तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा। मेरे बंदो तुम मेरे रूबरू अपनी जमीनों को झुकाओ, मैं तुम्हारी शोहरतों के डंके बजा दूंगा। इस आयत करीमा के रोशनी में मैं आपको बगैर किसी तमहीद के हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की आमद के हवाले से मैं अर्ज करूं कि आका करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई हजरत सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तबारक व तआला बयान करते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी शरीफ में नमाज़े फज्र अदा फरमाने के बाद आका ने चेहरे नबूवत अपने मुक़द्दस सहाबा की जानिब फेर दिया। वो चेहरा जिसके हवाले से कुरान तस्मे उठाए, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, ए मुस्तफ़ा मुझे तेरे चेहरे रोशन की कसम, मेरे नबी ने चेहरे को फेर दिया। आका अलैहिस्सलाम ने अभी दुआ नहीं फरमाई। आपकी मुक़द्दस चची सैयदा उम्मे फज़ल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा परेशानी के आलम में नबी की बारगाह में आई। अल्लाह के रसूल ने अपनी मुक़द्दस चची को जब देखा परेशानी के आलम में, सरकार ने इरशाद फरमाया, चची जान आज आप परेशानी के आलम में, मैं आपके चेहरों से आसारे परेशानी देख रहा हूं, वजह क्या है? हजरत सैयदा उम्मे फज़ल रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं। आज मैंने इशा की नमाज पढ़ने के बाद जब मैं अपने बिस्तर पे गई तो मैंने एक ऐसा डरावना ख्वाब देखा कि मैं ख्वाब देखकर बेदार हुई। आका तब से मैं बड़ी परेशान हूँ। और सैयदा उम्मे फज़ल रज़ी अल्लाह अन्हा वो हैं जिनकी आगोश में कभी कभी मेरे मुस्तफ़ा अपना सरे अनवर रख करके आराम फरमाया करते थे। सैयदा आपकी गोद में साहिबे कुरान आराम फरमाते। आका ने इरशाद फरमाया, चची अपना ख्वाब बयान करो। तो आपने अर्ज की, या रसूल अल्लाह वो ख्वाब इतना डरावना है मैं बयान नहीं कर सकती। आका ने इरशाद फरमाया, चची अपना ख्वाब बयान करो। आका ने इरशाद फरमाया, तो आपकी चची ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह मैंने ख्वाब ये देखा आपके जिस्म नबूवत से एक टुकड़ा अलग किया गया। अलग किसने किया ये नहीं मालूम, काटा किसने ये नहीं मालूम, मेरी गोद में लाकर किसने रखा ये नहीं मालूम। तब से मैं बड़ी परेशान हूँ। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अपनी चची की गुफ्तगू सुन करके पैगंबर ने फरमाया मुस्कुराते हुए, आपने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह आप मुस्कुरा रहे हैं मैं परेशान हूँ। आका ने इरशाद फरमाया, ए चची जान तेरे ख्वाब की ताबीर जब मैं तुझे बतलाऊंगा तू भी परेशान नहीं, तू भी मुस्कुरा उठेगी। आका ने इरशाद फरमाया, तो आपकी चची ने अर्ज किया, आका आप ख्वाब की ताबीर बतला दे। मेरे मुस्तफा ने इरशाद फरमाया, ए चची जान अन करीब मेरी बेटी फातिमा के घर बेटा पैदा होगा, वो तेरी आगोश में आएगा, वो तेरी गोद में आएगा। आपने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक, की सहाबिया थी दौरे रसूल में, आपकी सहाबिया थी, आपकी चची थी, आप जानती थी नबी जो बोला करते हैं उनकी ज़बान पे खुदा बोला करता है, कुरान तर्जमानी करता है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। मेरा हबीब अपनी मर्जी से नहीं मेरी मर्जी से बोला करता है। सैयदा उम्मे फज़ल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर पे तशरीफ ले गए। सैयदना इब्न अब्बास बयान करते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौलाए कायनात फातिह बाब खैबर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को बुलाया। ए अली मेरे करीब आओ। सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब आका अलैहिस्सलाम के करीब आए तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए अली मेरे करीब आओ। सरकार ने मौलाए कायनात का हाथ अपने दस्ते नबूवत में लिया। आका ने सहाबा के
انجمن کو چھوڑ دیا، سرکار نے مسجد نبوی شریف چھوڑ دیا، صحابہ کھڑے رہے میرے مصطفیٰ کی تعظیم میں، جانے جانا روح جانا حریم جانا، آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف سے اٹھ کر کے سرکار اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے مکان کو تشریف لے آئے۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے علی دروازے پہ تم رہنا، دروازے پہ تم رہنا، اندر کسی کو نہ آنے دینا، حسین اعظم کی ولادت ہوئی ہے اور آسمان سے فرشتوں کی آمد ہوئی ہے، سبحان اللہ، حسین کی آمد ہوئی ہے، آسمان سے فرشتے آئے ہوئے ہیں مجھے مبارکبادی دینے کے لیے۔ علی میری اجازت کے بغیر مکان فاطمہ میں کسی کو مت آنے دینا اور دروازے کی حفاظت تم کرنا۔ مولا کائنات فاتح باب خیبر حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم اپنے مکان پہ تشریف فرما ہے، میرے مصطفیٰ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں گئے اور آسمان سے فرشتے قطار در قطار جماعت در جماعت آتے رہے اور میرے آقا کو مبارکبادی پیش کرتے رہے۔ کافی وقت گزر گیا، سرکار کو تلاش کرنے لگے صحابہ پریشان ہو گئے، متفقہ طور پر ابو بکر صدیق کی بارگاہ میں عرض کیا اے یار نبی، میرے نبی کے غار کے ساتھی تم ہو، مصطفیٰ کریم کے مصلی کے وارث تم ہو، اے ابو بکر جاؤ نبی کو تلاش کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسجد نبوی شریف سے نکل کر کے آقا کو تلاش کرتے ہیں ابو بکر صدیق، تو آپ نے کسی سے پوچھا نہیں، آپ نے کسی سے معلوم نہیں کیا، بلکہ اسی راستے پہ ابو بکر صدیق چلتے ہیں جس راستے سے میرے نبی کا گزر ہوا تھا، اسی راستے پہ چلتے چلتے آپ مکان فاطمہ پہ پہنچتے ہیں، دیکھا مولا کائنات تشریف فرما ہے، ولی کائنات نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر صدیق تم نے کس سے پوچھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا اے مولا کائنات میں نے کسی سے پوچھا نہیں، میں نے کسی سے معلوم نہیں کیا، اے علی میں نے جس راستے پہ میں چلا اسی راستے سے میرے مصطفیٰ کا گزر ہوا تھا، وہ راستہ بتا رہا تھا اے یار دار نبوت، اے مصطفیٰ کے دار کے ساتھی نبی پاک کا ادھر ہی سے گزر ہوا تھا، وہ راستہ خوشبودار تھا، میرے امام کی زبان میں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں، آنے دو یا ڈوبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں بھی چھوڑی لنگر اٹھا دی۔ جگر شہدائے کربلا، نعرہ حیدر، نعرہ حیدر۔ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سجدے بٹھا دیے ہیں۔ مولا کائنات سے خلیفہ اول ابو بکر صدیق نے ارشاد فرمایا اے علی اگر اجازت ہو تو میں بھی نبی کی بارگاہ میں جاؤں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے شہزادے حسین کی ولادت کی مبارکبادی پیش کرو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف فرما ہے، علی نے عرض کیا اے ابو بکر نبی کا حکم ہے بغیر اجازت کی کسی کو اندر نہ آنے دیا جائے۔ حضرت علی نے ابو بکر صدیق سے بتایا کہ اے ابو بکر میرے بیٹے حسین کی ولادت پر آسمان سے 4,24,000 فرشتے تشریف لے آئے ہیں، 4,24,000 فرشتے تشریف لے آئے ہیں سیدنا مولا حسین کی ولادت پر ان کے نانا کو مبارکبادی دینے کے لیے۔ اے ابو بکر آپ اندر نہیں جا سکتے، ابو بکر ٹھہرے رہے، عمر فاروق اعظم کی آمد ہوئی وہ بھی ٹھہر گئے، عثمان ذوالنورین آئے وہ بھی ٹھہر گئے، حضرت بلال آئے وہ بھی ٹھہر گئے، دیگر اجلہ صحابہ کی جماعت آئی، مکان فاطمہ میں سب کے سب کھڑے رہے۔ اتنے میں میرے آقا علیہ السلام تشریف لے آئے، سرکار سے ابو بکر صدیق نے سلام کیا، آپ کے نواسے حسین اعظم کی ولادت کی مبارکبادی پیش کیا، اور ابو بکر صدیق نے عرض کی یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان، علی کائنات بتا رہے ہیں آسمان سے 4,24,000 فرشتے تشریف لے آئے ہیں، تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا علی تمہیں کیسے معلوم ہو گیا آسمان سے اتنی تعداد میں فرشتے آئے ہیں میرے حسین کی مبارکبادی دینے کے لیے؟ تو مولا کائنات نے عرض کیا، وہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا فرمان ہے انا مدینۃ العلم وعلی بابها، ایک پوری حدیث اس طرح سے ہے انا مدینۃ العلم وعلی انا مدینۃ العلم وابو بکر اساسها، انا مدینۃ العلم وعمر جدارها، انا مدینۃ
कैसे मालूम हुआ? आपने अर्ज की या रसूल अल्लाह, जब फरिश्ते आ रहे थे वो अपनी तादाद भी बता रहे थे और आका आपके फरमान के मुताबिक अगर आप शहरे इल्म है, अली दरवाजे हैं, तो दरवाजे से जो गुजरेगा दरवाजे से उसका इल्म होगा, उसकी खबर होगी। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, अली अल्लाह ने तुमको अपने सलीम अता फरमाई है। आका ने इरशाद फरमाया, अबू बकर सुन, मैं तुम्हें हैरत में एक डालने वाली चीज बतलाता हूँ। सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह आका ने फरमाया, ए अबू बकर सुनो, आसमान से फरिश्ते जब आ रहे थे तो अपने साथ एक ऐसे फरिश्ते को लेकर के आए जो फरिश्ता माजूर था, जिस फरिश्ते के न बाल के न पर थे। वो फरिश्ता रो रहा था, वो फरिश्ता आंसू बहा रहा था। उन फरिश्तों ने जब लेकर के उस फरिश्ते को आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए तो उस फरिश्ते ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैं आसमान पे आपके जिक्र के चर्चे सुना करता था, आज ज़मीन पे आपकी बारगाह में आया। मैंने मेराज की शब में आपकी रिफातों के चर्चे देखे थे, सुने थे, आज आपकी बारगाह में आया हूँ। आज आप मेरे लिए दुआ फरमा दे, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाता है। मेरे इमाम की ज़ुबान में इजाबत का सेहरा, इनायत का जोड़ा, दुल्हन बन के निकली दुआए मोहम्मद और इजाबत ने झुककर गले से लगाया। वही नाज से जब दुआए मोहम्मद और अज़ापुल से अब वजद करते गुजरिए कि है रब सल्लिम सदाए मोहम्मद। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दुआ के लिए हाथ उठा दिए तो रब करीम ने सैयदुल मलाइका जिब्रील को भेज दिया, ऐ जिब्रील जाओ मेरे हबीब की बारगाह में और मेरे हबीब से कह दो कि अल्लाह फरमाता है, अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल फरमा ली। आका आप अपने हुसैन के जिस्म से जो चादर लिपटी हुई है इस फरिश्ते के जिस्म से लगा दो, अल्लाह इसे शफा अता फरमा दे। ये बरकत है मौला हुसैन की उस चादर की। तो आप अंदाजा फरमाए, जब नवासे के लिबास का ये हालत है तो मुस्तफा के लिबास का हालत क्या होगा। हजरत अस्मा बेटी अबू बकर सिद्दीक की वो बयान करती है, मेरे आका का लिबास मेरे पास था। मदीना शरीफ में अगर कोई बीमार आता तो मैं उस लिबास को पानी में डालकर उसका पानी निचोड़ करके मैं बीमार को पिलाया करती थी, अल्लाह उसे शफा अता फरमा देता था। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लिबास को उस फरिश्ते के जिस्म से लगाया तो उस फरिश्ते को अल्लाह ने शफा अता फरमा दी। वो परवास करने लगा तो मेरे नबी की बारगाह में मौला हुसैन को देखने लगा और देख करके सारों कतार रोने लगा। पैगंबर ने पूछा, ए अल्लाह के फरिश्ते, अब आंसू क्यों बहा रहा है, रो क्यों रहा है? उस फरिश्ते ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं मौला हुसैन की बेकसी देख करके, आपकी बेबसी देख करके, करबला का रेगिस्तान देख करके, करबला के तपते हुए सहरा को देख करके, हुसैन की मज़लूमियत को देखकर आज मैं आंसू बहा रहा हूँ। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ए फरिश्ते साफ साफ बता किसकी मज़लूमियत पे? कहा आपके बेटे हुसैन की मज़लूमियत पे। आपकी उम्मत, आपकी लाई हुई नमाज पढ़ने वाली उम्मत, आपका दिया हुआ कुरान पढ़ने वाली उम्मत आपके बेटे हुसैन को शहीद कर देगी। मेरे आका जितना मुझे मालूम हुआ मैंने बता दिया। अब जिब्रील से पूछे, मेरे आका ने पूछा, जिब्रील बताओ क्या बात है? सैयदुल मलाइका ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बेटे हुसैन की विलादत से 1000 साल पहले अल्लाह ने इसे पैदा फरमाया। मेरे आका ने फरमाया, क्यों पैदा फरमाया है? हजरत जिब्रील ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह, अल्लाह ने इस फरिश्ते को इसलिए पैदा फरमाया है कि जब आपके नवासे हुसैन करबला में शहीद हो जाए, जब उनकी कब्र बन जाए तो फरिश्ता क़यामत तक करे हुसैन पर पहरा, क़यामत तक हुसैन आज़म के मज़ारे मुक़द्दस पर ही हाजिर रहेगा, चौकीदारी करेगा। पैगंबर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा का मकान है। आपने हुसैन को देखा तो आप देखते रहे। बेटी फातिमा ने अर्ज की, बाबा हुसैन को आप क्यों देख रहे हैं, इतना गौर से देख रहे हैं? आका ने इरशाद फरमाया, बेटी मैं ये देख रहा हूँ, मेरा नवासा मेरी हम शक्ल है, अली का हम शक्ल है। हजरत सैयदा फातिमा ने अर्ज की, बाबा वो आपका हम शक्ल है, इसीलिए मेरे इमाम ने कहा, मालूम न था साया शाहे शक्ल है, उस नूर की जलवागाह थी ज़ाते हसन है। तमसील ने उस साया के दो हिस्से किए, आधे से हसन बने, आधे से हुसैन बने, आधे से हुसैन। यही वजह है कि
جب صحابہ میرے آقا علیہ السلام کے وصال شریف کے بعد جب ان کا جی چاہتا مصطفیٰ کریم کو دیکھنے کا تو دونوں شہزادوں کو بلاتے آپس میں کھڑے ہو کر کے حتمین کریمین کے آئینے میں تصویر مصطفیٰ دیکھا کرتے تھے۔ اللہ میرے آقا علیہ السلام نے حضرت سیدنا امام حسین اللہ جل علیہ السلام کے مقدس کان میں پیغمبر نے اذان دیا، بائیں کان میں اقامت کہی اور ساتھ ہی میرے نبی نے ارشاد فرمایا اے بیٹا حسین یہ تیرے نانا مصطفیٰ کی آواز ہے، اس آواز کا بھرم رکھنا، اس آواز کی آبرو بچانا۔ سیدنا امام حسین کی چند گھنٹے کی عمر مقدس ہے، آپ نے اپنی آنکھوں کو کھول دیا اور آنکھوں میں اشارہ کر دیا اے نانا فکر آپ مت کریں، آواز آپ کی ہے، کان حسین کے ہیں، اے نانا میں آپ کی آواز کا بھرم اس جگہ رکھوں گا جہاں آپ کی شریعت کی آبرو پامال کی جائے گی، جہاں علم اسلام کو چھپانے کی کوشش کی جائے گی۔ اے نانا آپ فکر نہ کریں، آواز آپ کی ہے، کان حسین کے ہے۔ اے نانا آج آپ کی امت اپنے گھروں میں قرآن پڑھیں گے، آپ کی امت اپنے مکانوں میں قرآن پڑھیں گے، آپ کی امت مسجدوں میں قرآن پڑھے گی۔ اے نانا اگر وقت آیا آپ کا بیٹا حسین نیزے کی نوک پر قرآن سنائے گا اور حسین کا نام قیامت تک زندہ رہے گا۔ اس نوازے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے، سجدہ کو سب نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ حسین ہے زمانہ جنہیں بلا نہ سکا، حسین ہے زمانہ جنہیں بلا نہ سکا، جو بول جائے وہ راہ نجات پا نہ سکا۔ میرے حسین کی آمد ہوئے اور آمد کے ساتھ شہادت کی بھی خبر آئی ہے، آمد کے ساتھ شہادت کی خبر آئی ہے۔ پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں، سیدہ نے دیکھا کہا بابا آنسو بہا رہے ہیں، آپ رو رہے ہیں۔ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے بیٹی فاطمہ، اے بیٹی فاطمہ، اے میرا حسین، اے میرا حسین میرے وصال کے 60 سال کے بعد کربلا شریف میں میری امت میرے بیٹے کو شہید کر دے گی۔ تو میرے آقا کی بارگاہ میں سیدہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اس وقت آپ نہیں ہوں گے، آپ میرے بیٹے کی مدد نہیں کریں گے، مولا کائنات نہیں ہوں گے، میں نہیں ہوں گی۔ تو میرے آقا نے فرمایا فاطمہ اس وقت کوئی نہیں ہوگا، تنہا حسین ہوگا، سارے جہان کی امیدوں کا سہارا ہوگا، ایک زینب ہوگی بقیہ کوئی نہیں ہوگا۔ تو آپ نے بڑھتے ہوئے کہا تھا بابا میرے حسین پہ کتنا سنگین وقت ہوگا، میرے حسین پہ کتنا سنگین وقت ہوگا جب میرا بیٹا پکارے گا کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ آقا نے فرمایا اے بیٹی فاطمہ فکر مت کر، اے بیٹی فاطمہ غم نہ کر، آج میں تنہا آنسو بہا رہا ہوں، میرے بیٹا حسین شہید ہو جائے گا۔ فرشتے آنسو بہائیں گے، دریا میں مچھلیاں آنسو بہائیں گے، جنگلوں میں اجنہ آنسو بہائیں گے، سمندروں میں مچھلیاں آنسو بہائیں گے۔ اور اے بیٹی کیا تو اس بات پر خوش نہیں ہے تیرے دونوں بیٹوں کی قربانی لے کر اللہ نے میری امت کی بخشش کا وعدہ فرما لیا ہے۔ تو سیدہ نے عرض کیا بابا کیا آپ نے میرے دونوں بیٹوں کی قربانی دے کر کے اپنی امت کی بخشش کا سودا اپنے رب سے کر لیا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا فاطمہ میں نے اپنے پروردگار سے سودا کر لیا ہے۔ تو سیدہ نے عرض کی بابا اگر آپ نے سودا کر لیا ہے تو سچ سودا بڑا سستا ہے، تنہا حسنین کریمین نہیں، اگر میری اور اولادیں ہوتی تو سب آپ کی امت میں صدقہ کر دیتے۔ یا رسول اللہ آپ کی امت کے اللہ بخشش فرما دے، میں اپنی گود پامال کرا لوں گے، میں اپنا آنچل دار کرا لوں گے، لیکن آپ کو گنہگاروں پر بخش دی جائے۔ میرے آقا نے فرمایا میں اپنے رب سے وعدہ کر لیا ہے، میں نے اپنے رب سے سودا کر لیا ہے۔ سید کائنات حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق سیدہ ام فضل فرماتی ہے حسین اعظم جب علیہ السلام کی ولادت ہوئے اور مصطفیٰ کریم نے میری گود میں دے دیا، نبی پاک علیہ السلام نے میری گود میں دے دیا۔ سرکار امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی خبر سب کو تھی۔ میں ایک بات بتلاؤں، مولا کائنات فاتح باد خیبر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جب خلیفہ بنا سیدنا عثمان غنی کی شہادت کے بعد تو آپ نے مدینہ شریف سے اپنا دارالخلافہ کوفہ میں منتقل کر لیا۔ وجہ یہ تھی کہ کہیں حرم رسول کی بے حرمتی نہ ہو، مدینہ شریف میں جنگ ہو، خون کی ندیاں بہیں۔ آپ نے اپنا دارالخلافہ کوفہ میں منتقل کر لیا۔ اس کے بعد اپنی اولادوں کو آپ نے وہاں بلا لیا۔ جب سیدنا امام حسن امام حسین سیدنا زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا مدینہ شریف سے کوفہ کے لیے روانہ ہوئی
تو مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم کو جب خبر ہوئی تو آپ نے اپنے شہزادوں کا استقبال کرنے کے لیے کوفہ سے باہر آیا اور انتظار کرنے لگے۔ جب سیدنا مولا حسن حسین کی سواری پہنچی تو مولا کائنات فاتح بادی خیبر آگے بڑھے اور امام حسن امام حسین کی سواری سے نیچے اتر کر کے اپنے بابا مولا کائنات کے ہاتھ کو چوما۔ مولا کائنات نے استقبال کیا۔ سیدہ نے عرض کیا بھائی میری سواری بھی روک دو، میں اتر کر اپنے بابا کا ہاتھ چوم کر کے اپنے بابا کا میں استقبال کروں۔ مولا کائنات نے فرمایا بیٹی تم اپنی سواری پر سوار رہو، تم عورت ہو، عورت پردے کی چیز ہوا کرتی ہے، اے بیٹی تم پیدل نہ چلو، تم اپنے اونٹ پہ سوار رہو۔ مولا کائنات نے اس اونٹ کی لگام کو اپنے ہاتھ میں لیا اور لے کر کے جب لے کر کے کوفہ شہر میں داخل ہوئے تو مولا کائنات نے سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کو اپنے ہاتھ کا اشارہ فرمایا، اے بیٹی زینب یہ دیکھو کوفہ کا مین بازار ہے، اسے دیکھ لو۔ آگے بڑھے مولا کائنات، آپ نے فرمایا اے بیٹی زینب یہ کوفہ کا دارالعمارت ہے، اسے بھی دیکھ لو۔ آگے بڑھے مولا کائنات، آپ نے ارشاد فرمایا اے بیٹی نہر فرات ہے، اسے دیکھ لو۔ آگے بڑھے مولا کائنات، آپ نے ارشاد فرمایا اے بیٹی زینب ایسے یہ نبیوں کے خیمے ہیں، اسے دیکھ لو۔ مولا کائنات یہ بتا رہے ہیں۔ سیدہ نے عرض کیا اے بابا آپ ہمیں کیوں بتا رہے ہیں؟ بیٹیوں کو نہیں بیٹوں کو بتایا جاتا ہے۔ میرے 18 بھائی شیر دل ہیں، جن کے اتنے بھائی ہو اسے بازار سے کیا مطلب؟ مولا کائنات نے آنسو بہاتے ہوئے فرمایا تھا اے میری بیٹی زینب اسے دیکھ لے، ہو سکتا ہے کہ ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ میرے حسین کے ساتھ تنہا تو رہ جائے گی، قیادت تیرے ہاتھ میں ہوگی، سیادت تیرے ہاتھ میں ہوگی۔ سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کو مولا کائنات نے اپنے بیٹے حسین کی شہادت سے پہلے سب کچھ دکھلا دیا، سب کچھ بتلا دیا۔ حسین اعظم کوفہ کی سرزمین پہ ہے، آپ زمین پہ بیٹھ کر کے اپنے ہاتھ میں ایک لکڑی لے کر کے اور زمین پہ ایک نقشہ بنا رہے تھے۔ سیدہ نے پوچھا بھائی آپ زمین پہ بیٹھ کر کے کھیل رہے ہیں یا آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میرے حسین نے فرمایا اے میری بہن زینب میں زمین پہ بیٹھ کر کے کھیل نہیں رہا ہوں، میں کربلا کا نقشہ بنا رہا ہوں، میں کربلا کا نقشہ بنا رہا ہوں۔ سیدنا مولا حسین اللہ جدہ علیہ السلام نے لکیر کھینچا اور کھینچنے کے بعد فرمایا میری بہن دیکھ اس لکیر پہ تیرے بیٹے اور محمد قربان ہوں گے۔ لکیر کھینچا کربلا معلیٰ کی زمین پہ، کہا یہ لکیر پہ اے قاسم کے عباس علمدار کے بازو کاٹے جائیں گے۔ حضرت سیدنا امام حسین اللہ جدہ علیہ السلام اپنی شہادت سے پہلے آقا نے کربلا میں سب کچھ دکھا دیا تھا، سب کچھ بتلا دیا تھا اور میرے آقا بھی جانتے تھے، لیکن دعا نہیں کی گئی، دعا یہ کی گئی اللہم آت الحسین صبر و اجرا، اے اللہ میرے حسین کو صبر عطا فرما، میرے حسین کو اجر عطا فرما، اے اللہ میرے حسین کو صبر عطا فرما، میرے حسین کو اجر عطا فرما۔ حسین اعظم علیہ جدہ علیہ السلام اپنے نانا کی لائی ہوئی شریعت کی رکھوالی کے لیے، اپنے نانا کی آواز کا بھرم رکھنے کے لیے یزیدیوں نے اسلام میں نانا کی شریعت میں چور دروازہ قائم کرنا چاہا۔ اسلام نے شراب کو حرام کیا، یزیدیوں نے شراب کو حلال کرنا چاہا، یزید نے زنا کو حلال کرنا چاہا۔ میرے حسین نے اس کے خلاف پر سرے پیکار ہوئے اور آ کر کے آنکھوں میں آ کے ڈھال کر بتا دیے یزیدیوں اے حسین کا ہاتھ نہ، حسین کا ہاتھ نہیں ہے، اسلام کا نمائندہ ہاتھ ہے۔ میرے نانا نے فرمایا ہے حسین منی وانا من الحسین، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے۔ یہی وجہ ہے ابو بکر صدیق کی شہادت ہوئی، عمر کی شہادت ہوئی، عثمان ذوالنورین کی شہادت ہوئی، لیکن کسی کی شہادت نے اتنا عروج نہیں پایا، اتنی بلندی نہیں پائی جتنی عروج مولا حسین کی شہادت نے پایا۔ وجہ یہ ہے تنہا حسین کی شہادت حسین اعظم کی شہادت ہے، حسین کی شہادت کے آئینے میں میرے مصطفیٰ کی شہادت ہے، حسین کی شہادت کے آئینے میں میرے مصطفیٰ کی شہادت ہے۔ اللہ جل فرماتا ہے فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، اے میرے بندو تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا، اے میرے بندو تم میری کبریائی بیان کرو، میری حمد بیان کرو، میں تمہارا چرچا کروں گا۔ جب رب اپنے بندے کا چرچا کرے، جب رب اپنے بندے کی عظمتوں کو رفعتوں کے ڈنکے بجائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نیچا نہیں کر سکتی ہے، دنیا کی کوئی طاقت اسے مٹا نہیں سکتی ہے۔ میرے باپ نے کہا مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا
कभी चर्चा तेरा, न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा। जो जो ज़माना गुजर रहा है, सदियाँ गुजर रही है, हुसैन आज़म का तज़किरा भी जारी व सारी है, और इंशाअल्लाह रहमान सुबह क़यामत तक मौला हुसैन का जिक्र होता रहेगा। सुबह क़यामत तक मौला हुसैन का जिक्र होता रहेगा। कितने बिखरे हुए हैं मदीने के फूल, कितने बिखरे हुए हैं मदीने के फूल। करबला तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। और जिसने नाना का वादा वफा कर दिया, जिसने नाना का वादा वफा कर दिया, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। जिसने नाना का वादा वफा कर दिया, उस हुसैन इब्न हैदर पे लाखों सलाम। और सैयदा ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। सैयदा ज़ाहिरा तैयबा ताहिरा जाने रहमत की राहत पे लाखों सलाम। नबी पाक सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के शहजादे की विलादत हुई, और विलादत के साथ शहादत की खबर आई। मेरे आका की बारगाह में सैयदुल मलाइका जिब्रील अमीन करबला की मिट्टी लेकर के आए, जो सुर्ख रंग की थी। मेरे आका अलैहिस्सलाम को दिया, मेरे सरकार को दिया। आका से अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आप जिस नवासे से मोहब्बत फरमा रहे हैं, वो आपका नवासा आपके दीन को बचाने के लिए करबला में आपकी उम्मत के हाथों शहीद किया जाएगा। ये उस जगह की मिट्टी है। पैगंबर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मिट्टी को अपने दस्ते नबूवत में लिया। सरकार मिट्टी लेकर के उम्महातुल मोमिनीन की मुक़द्दस बारगाह में आका तशरीफ फरमा होते हैं। उस वक्त सरकार की 10 बीवियां अपने हयात ज़ाहिरी में मौजूद थी। हज़रत आयशा मौजूद थी, हज़रत उम्मे हबीबा मौजूद थी, हज़रत जवेरिया मौजूद थी, हज़रत मैमूना मौजूद थी, हज़रत उम्मे सलमा मौजूद थी। लेकिन मेरे नबी ने वो मिट्टी सैयदा उम्मे सलमा को दिया था, और नबी की निगाहें नबूवत के देख रही थी। ये 9 बीवियां उस वक्त हयात में नहीं होगी, सैयदा उम्मे सलमा मौजूद होगी। आपने इरशाद फरमाया, ए उम्मे सलमा, इस मिट्टी को अपने पास संभाल कर रखना। जब ये मिट्टी खून बन जाए तो समझना मेरा बेटा हुसैन करबला में शहीद हो गया। हज़रत उम्मे सलमा उसे एक शीशी में बंद करके रख लिया, और हर नमाज फजर के बाद रोजाना उस मिट्टी को देखा करते थे, उस मिट्टी को देखा करते थे। 10 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी की सुबह को 61 हिजरी की सुबह में देखा, और सैयदना इमाम हुसैन अला जद्दिही अलैहिस्सलाम ने जब शहादत पाई तो मिट्टी खून बन चुकी थी। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक सैयदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा वह करबला के 1 साल के बाद आप इस ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा फरमाती थी। ये नबी की निगाह नबूवत में देखा था। यही एक मेरी अहलिया मोहतरमा और शहादत मौला हुसैन के वक्त मौजूद रहेगी। सैयदा उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तबारक व तआला अन्हा से जब हुसैन आज़म मिल करके करबला के लिए रवाना हुए थे, मदीना से मक्का के लिए, कहा नानी मैं जा रहा हूँ। आपने फरमाया था, बेटा हुसैन कहाँ जा रहे हो? मक्का जा रहा हूँ। आपने इरशाद फरमाया था, ए बेटा हुसैन तुम मक्का नहीं बल्कि करबला जा रहे हो, मक्का नहीं करबला जा रहे हो, शहीद होने के लिए जा रहे हो। मौला हुसैन अला जद्दिही अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अर्ज किया, है नानी जान, मैं अल्लाह की अता से सब कुछ जानता हूँ। आपने दुआ फरमाई, मदीना में बैठे बैठे अपनी नानी उम्मे सलमा को करबला दिखा दिया मेरे हुसैन ने। हुसैन आज़म वली ही नहीं वलीगर थे, हुसैन आज़म वली नहीं वलीगर थे, निगाहों से मिला करके वली बनाने वाले थे। लेकिन वजह क्या थी कि आपने करामत से काम न लेकर के, आपने करामत से काम क्यों नहीं लिया? आपने अंदाजा लगाया था यही पहली करबला नहीं, अभी नाना की उम्मत के लिए न जाने कितने करबला होंगे, न जाने कहाँ कहाँ खाना बंद किया जाएगा, न जाने कहाँ कहाँ नाना बंद किया जाएगा। इसीलिए मौला हुसैन अला जद्दिही अलैहिस्सलाम ने मादी ताकत के साथ मादी जंग किया था, और नाना की उम्मतियों को पैगाम दिया था, ए मेरे नाना के कलमा पढ़ने वाले उम्मतियों, अगर हुसैन को अगर जिंदगी का सलीका सीखना चाहते हो तो हुसैन को फातिमा के आंगन में देखना, अगर मरने का हुनर सीखना चाहते हो तो हुसैन को करबला में देख लेना। इस्लाम मेरी नब्ज़ न डूबेगी हश्र तक, इस्लाम मेरी नब्ज़ न डूबेगी हश्र तक, जारी तेरी लोगों में है खून चार यार का। इस्लाम था इस्लाम है, इस्लाम रहेगा, कुरान था कुरान है, कुरान रहेगा। इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्न अली का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। एहसान था, एहसान है, एहसान
درکنار رہے گا۔ اللہ فرماتا ہے فاذکرونی اذکرکم، اے میرے بندو تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ میرے عزیز یہ مولا حسین ذکر کی محفل ہے، ہم آئے ہیں سیدنا امام حسین علیہ السلام کے اس ذکر کی محفل میں۔ تو مولا حسین کا غم دیکھو کیسا غم ہے، حسین کی محبت کے کتنے فائدے ہیں۔ آقا علیہ السلام نے اپنے صحابہ سے فرمایا تھا ایک موقع پہ، اے میرے صحابہ اگر دنیا میں تم کامیاب ہونا چاہتے ہو، اگر قبر کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو، پل صراط سے آسانی کے ساتھ تم عبور کرنا چاہتے ہو، جہنم کی ہولناکیوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہو، تو تمہیں ایک وظیفہ بتلا دوں۔ میرے آقا سے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ وظیفہ کیسا وظیفہ ہے؟ میرے آقا نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ تم میری اہل بیت سے اگر محبت کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب قبر سے محفوظ فرما لے گا اور آسانی کے ساتھ تم صراط عبور کر جاؤ گے۔ میرے حسین کی محبت کامیابی کی ضمانت ہے۔ اگر بیمار ہو جاؤ میرے حسین کو یاد کرو، اللہ تمہیں شفا عطا فرما دے گا۔ حسین اعظم کی محبت ایک گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے۔ حسین اعظم کی محبت میں اگر ہمارے آنکھوں سے چند قطرات آنسو پہ گر گئے تو کل بروز محشر مولا حسین کی محبت میں گرنے والا آنسو ہمارے گناہوں کا کفارہ بنتا ہوا نظر آئے گا۔ حسین ذکر حسین پوچھو بازار میں کرو، انسانیت کا فرض ہے تشہیر کربلا۔ پہلے تو گرب ریت کے اثر کا خون حسین اس منہ سے لکھی جائے گی تفسیر کربلا۔ بس ایک نگاہ ناز کے دل اٹھنے کی دیر ہے، بس ایک نگاہ ناز کے اٹھنے کی دیر ہے۔ پل بھر میں حر بناتی ہے تاثیر کربلا، پل بھر میں حر بناتی ہے تاثیر کربلا۔ وما علینا الا البلاغ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ۔ حسین جس نے چھڑک کے خون چمن جہاں کو ہرا کیا، اس کربلا واسطہ کٹ بازوؤں کا سلام لو یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ وعلی آلہ وصحبہ شفیع یوم الجزاء۔ فرات بیٹھ جائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔